یسعیاہ 48 باب، یہ بات سنو آئے یعقوب کے گھرانے، جو اسرائیل کے نام سے کہلاتے ہو اور یہودا کے چشمے سے نکلے ہو، جو خداوند کا نام لے کر قسم کھاتے اور اسرائیل کے خدا کا اقرار کرتے ہو پر امانت اور صداقت سے نہیں، کیونکہ وہ شہر قدس کے لوگ کہلاتے ہیں اور اسرائیل کے خدا پر توکل کرتے ہیں جس کا نام رب الفاج ہے۔ میں نے قدیم سے ہونے والی باتوں کی خبر دی ہے، ہاں وہ میرے منہ سے نکلیں، میں نے ان کو ظاہر کیا، میں ناگاں ان کو عمل میں لایا اور وہ وقوع میں آئیں، چونکہ میں جانتا تھا کہ تو ضدی ہے اور تیری گردن کا پٹھا لوہے کا ہے اور تیری پیشانی پیتل کی ہے، اس لیے میں نے قدیم ہی سے یہ باتیں تجھے کہہ سنائی اور ان کے واقعہ ہونے سے پیشتر تجھ پر ظاہر کر دیا، تا نہ ہو کہ تو کہے میرے بت نے یہ کام کیا اور میرے کھودے ہوئے سنم نے اور میری ڈھالی ہوئی مورت نے یہ باتیں فرمائی، تو نے یہ سنا ہے، سو اس سب پر توجہ کر، کیا تم اس کا اقرار نہ کرو گے؟ اب میں تجھے نئی چیزیں اور پوشیدہ باتیں جن سے تو واقف نہ تھا دکھاتا ہوں، وہ ابھی خلق کی گئی ہیں، قدیم سے نہیں بلکہ آج سے پہلے تو نے ان کو سنا بھی نہ تھا، تا نہ ہو کہ تو کہے دیکھ میں جانتا تھا، ہاں تو نے نہ سنا نہ جانا، ہاں قدیم ہی سے تیرے کان کھلے نہ تھے، بلکہ میں جانتا تھا کہ تو بالکل بے وفا ہے اور رحم ہی سے خطا کار کہلاتا ہے، میں اپنے نام کی خاطر اپنے غضب میں تاخیر کروں گا اور اپنے جلال کی خاطر تجھ سے باز رہوں گا کہ تجھے کاٹ نہ ڈالوں، دیکھ میں نے تجھے صاف کیا لیکن چاندی کی مانت نہیں، میں نے مصیبت کی کٹالی میں مجھے صاف کیا، میں نے اپنی خاطر، ہاں اپنی ہی خاطر یہ کیا ہے، کیونکہ میرے نام کی تکفیر کیوں ہو، میں تو اپنی شوکت دوسروں کو نہیں دینے کا۔ آئے یعقوب میری سن، اور آئے اسرائیل جو میرا بلایا ہوا ہے، میں وہی ہوں، میں ہی اول اور میں ہی آخر ہوں، یقیناً میرے ہی ہاتھ نے زمین کی بنیاد ڈالی اور میرے دہنے ہاتھ نے آسمان کو پھیلایا، میں ان کو پکارتا ہوں اور وہ حاضر ہو جاتے ہیں، تم سب جمع ہو کر سنو، ان میں سے کس نے ان باتوں کی خبر دی ہے؟ وہ جسے خداوند نے پسند کیا ہے اس کی خوشی کو بابل کے متعلق عمل میں لائے گا اور اسی کا ہاتھ کسدیوں کی مخالفت میں ہوگا، میں نے اسے بلایا، میں اسے لایا ہوں اور وہ اپنی روش میں برومند ہوگا، میرے نزدیک آؤ اور یہ سنو، میں نے شروع ہی سے پوشیدگی میں کلام نہیں کیا، جس وقت سے کہ وہ تھا میں وہیں تھا، اور اب خداوند خدا نے اور اس کی روح نے مجھ کو بھیجا ہے، خداوند تیرا فدیہ دینے والا اسرائیل کا قدوس یوں فرماتا ہے کہ میں ہی خداوند تیرا خدا ہوں جو تجھے مفید تعلیم دیتا ہوں اور تجھے اس راہ میں جس میں تجھے جانا ہے لے چلتا ہوں، کاش کہ تو میرے احکام کا شنوا ہوتا اور تیری سلامتی نہر کی مانند اور تیری صداقت سمندر کی موجوں کی مانند ہوتی، تیری نسل ریت کی مانند ہوتی اور تیری سلبی فرزند اس کے ذروں کی مانند بکثرت ہوتے اور اس کا نام میرے حضور سے کاٹا اور مٹایا نہ جاتا۔ تم بابل سے نکلو، کشتیوں کے درمیان سے بھاگو، نغمے کی آواز سے بیان کرو، اسے مشہور کرو، ہاں اس کی خبر زمین کے کناروں تک پہنچاؤ، کہتے جاؤ کہ خداوند نے اپنے خادم یعقوب کا فدیہ دیا، اور جب وہ ان کو بیابان میں سے لے گیا تو وہ پیاسے نہ ہوئے، اس نے ان کے لیے چٹان میں سے پانی نکالا، اس نے چٹان کو چیرا اور پانی پھوٹ نکلا، خداوند فرماتا ہے شریروں کے لیے سلامتی نہیں۔